बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब पर उसी की बादशाहत है। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। या अल्लाह पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पाक पर और तमाम सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द ट्री ऑफ इस्लाम। डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको शब मिराज का तफसीली बयान बताऊंगी। मिराज के लफ्ज़ी मायने बुलंदी के हैं। वाक़या मिराज का यकीनी सबूत खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। ये वो वाक़या है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदे को पलक झपकने में 7 आसमानों की सैर करवाई और इन्हें खुद अपनी ज़ियारत का शरफ़ अता फरमाया। अल्लाह ताला कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र इस तरह फरमाते हैं, और पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गए। वाक़या मिराज रजब की 27 तारीख़ को पेश आया। इस वाक़या को इस्लामी तारीख़ में बड़ी अहमियत हासिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अगली सुबह इस वाक़या का जिक्र सहाबा कराम से किया, गफ़ार ने आपकी ये बात मानने से इनकार कर दिया कि ये कैसे मुमकिन है। आपने अपनी बात की तस्दीक में मस्जिद हराम में मस्जिद अक्सा तक का सफ़र का हाल बयान फरमाया और रास्ते में मुसाफिरों के हालात से आगाह किया। जब गफ़ार इन बातों की तहकीक की तो सब कुछ वैसे ही पाया जैसे आपने बयान फरमाया था। वाक़या मिराज को सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास गफ़ार चले गए। वहाँ जाकर सब कुछ कहा जो आपने बयान फरमाया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया, बिलाशुबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बयान फरमा रहे हैं तो यकीनन सच होगा। अबू बकर सिद्दीक़ के वाक़या मिराज की तस्दीक करने के सबब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर को सिद्दीक़ का लक़ब दिया। आपने अबू बकर को सिद्दीक़ के लक़ब से नवाजा। वाक़या मिराज बयान फरमाते हुए खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे बुराक पर सवार करके बैतुल्लाह से बैतुल मुक़द्दस ले गए, और बुराक की रफ्तार इतनी थी कि जहाँ उसकी नज़र पड़ती उसी लम्हे उसका अगला कदम वहाँ होता। यानी जब उसकी नज़र पड़ी आसमान पर तो उसका पहला कदम आसमान पर जाकर रुका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पूरे सफ़र में मेरे साथ हमरा थे। बैतुल्लाह से बैतुल मुक़द्दस जाते हुए मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ वाक़यात रूनुमा हुए। सबसे पहले मुकाम पर जिब्रील ने मुझे बुराक से उतरकर ज़मीन पर आने का कहा। मैंने वहाँ देखा, वहाँ कसरत से खजूरों के दरख्त हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यहाँ 2 रकत नमाज नफल अदा करें। लिहाजा मैंने ऐसा ही किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत जिब्राइल ने फरमाया कि आप जानते हैं कि ये कौन सी जगह है? तो आपने फरमाया कि नहीं। तो जिब्रील ने फरमाया कि ये यसरब का इलाका है जो बाद में मदीना कहलाएगा, और ये वो मकाम है जब आप मक्का के लोगों को इस्लाम की दावत देंगे तो वो आपको सताएंगे। आप हिजरत फरमाकर यसरब यानी मदीना तशरीफ़ लाएंगे, इसलिए मैंने सबसे पहले इस सरज़मीन का तारुफ करवाया है। और फिर हम वहाँ से रवाना हो गए और मुझे एक और सरज़मीन पर उतारा और फरमाया, ए पैगम्बरे खुदा, यहाँ भी 2 रकत नफल नमाज अदा कीजिए। मैंने वहाँ भी 2 रकत नफल अदा किए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये वादी सीना है और शजरे मूसा है जहाँ अल्लाह से कलाम होते थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। और इसके बाद मदयन के इलाके में पहुँचे और फरमाया कि यहाँ भी 2 रकत नमाज अदा कीजिए, और मैंने नमाज अदा की तो फरमाया कि ये शुएब अलैहिस्सलाम का इलाका है। इसके बाद हम एक और मुकाम पर पहुँचे तो आपने मुझे फरमाया कि आपको पता है ये कौन सी जगह है? आपने फरमाया नहीं। तो हज़रत जिब्राइल ने फरमाया कि ये बहुत अहम मुकाम है जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। ये बहुत मुबारक मुकाम है। इसके बाद हम आगे बढ़े और रास्ते में एक बुढ़िया ने मुझे आवाज़ दी। इस पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे जवाब देने से मना फरमा दिया। अभी इससे थोड़े ही आगे हुए थे
چلے تھے کہ ایک بوڑھے نے مجھے آواز دی۔ اس پر بھی جبریل امین نے مجھے جواب دینے سے منع فرمایا اور آگے بڑھے، اور آگے جا کر جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ بوڑھے لوگ کون تھے؟ حقیقت میں بڑھیا دنیا تھی جو آپ کو آواز دے رہی تھی کہ یہ دنیا آپ کو اپنی طرف بلا رہی تھی۔ میں نے آپ کو اس لیے جواب دینے سے منع فرمایا کہ اگر اس دنیا کی طرف متوجہ ہو جاتے تو آپ کی امت بھی اس دنیا کی طرف متوجہ ہو جاتی اور دنیا کی محبت میں کھو جاتی، لیکن چونکہ آپ نے توجہ نہ کی اس لیے آپ کی امت بھی انشاءاللہ دنیا کی محبت سے محفوظ رہے گی۔ وہ بوڑھا ابلیس تھا جو آپ کو آواز دے رہا تھا، اگر آپ اس کو جواب دے دیتے تو وہ ملعون اپنا حصہ آپ کی امت میں ڈال دیتا، گویا آپ کی امت کو گمراہ کر دیتا، لیکن اللہ نے آپ کو اور آپ کی امت کو ابلیس کے شر سے محفوظ فرما لیا، اور اللہ نے دنیا کو بوڑھا دکھا کر یہ حقیقت واضح فرما دی ہے کہ بس یہ دنیا بوڑھی ہو چکی ہے، کسی بھی وقت اس کو موت آ سکتی ہے، اور اسی طرح اس دنیا کو بھی کسی بھی وقت موت آ سکتی ہے۔ گویا میں نے بیت المقدس تک پہنچے تو مجھے براق سے اتارا گیا۔ جب مجھے براق سے اتار لیا گیا، جبریل نے ایک پتھر اٹھایا اور اس میں سوراخ کیا اور براق کی رسی کو اس سوراخ میں باندھ دیا اور اسے بیت المقدس میں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد میں بیت المقدس کے اندر داخل ہو گیا۔ وہاں ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام نے میرا استقبال کیا۔ اس کے بعد مؤذن نے اذان دی اور اس کے بعد اقامت ہوئی اور وہاں لوگ آنا شروع ہو گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے پوری مسجد بھر گئی۔ اب سب امام کا انتظار کرنے لگے کہ مصلی پر کون کھڑا ہوگا۔ پھر حضرت جبریل امین نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے امامت کے مصلی پر کھڑا کر دیا کہ آپ نے 2 رکعت نماز پڑھائی، نفل نماز تھی۔ اس کے بعد ہم پہلے آسمان پر پہنچے تو پہلے آسمان پر آدم نے میرا استقبال کیا، ان سے میری ملاقات ہوئی۔ آسمان پر میرا استقبال عیسیٰ علیہ السلام نے کیا اور ان کے ساتھ یحییٰ علیہ السلام تھے جن سے میری ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی اور پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی۔ جب ہم چھٹے آسمان پر پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی۔ گویا یہ 7 آسمانوں کی بلندیاں 7 معراجیں ہیں جو آپ نے طے کیں۔ ان کا کتنا فاصلہ ہے؟ اس کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ زمین سے لے کر آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت پر ہے، یعنی ایک مسافر 500 سال یعنی پہلے 500 سال تک وہ سفر کرے گا تو وہ پہلے آسمان پر پہنچے گا۔ فرمایا یہ سفر کا دورانیہ 7000 سال کی مسافت کا بنتا ہے۔ 7 آسمان کے بعد آپ کا سفر سدرۃ المنتہا کا سفر شروع ہوا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام فرمانے لگے، اے پیغمبر خدا، میں آپ کے ساتھ اس سے آگے نہیں جا سکتا۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جبریل، آپ میرے رفیق سفر ہیں، آپ مجھے تنہا چھوڑ رہے ہیں۔ جبریل امین فرمانے لگے کہ حضور، اگر میں سدرۃ المنتہا کے مقام سے آگے بڑھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلال اور کبریائی کی وجہ سے میرے پر جل جائیں گے، اس لیے میں آپ کے ساتھ اس سے آگے نہیں جا سکتا۔ سدرۃ المنتہا کو سدرۃ المنتہا اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ سارے کمالات کی انتہا ہے، کوئی کمال نیچے کا اوپر نہیں جا سکتا، حتیٰ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرواز سدرۃ المنتہا سے بھی آگے تھی۔ سدرۃ المنتہا پر آپ کی 8ویں معراج تھی۔ اسی طرح سدرۃ المنتہا کی موٹائی کا جو فاصلہ ہے وہ 500 سال کا ہے، اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے اور یہ ان کی 9ویں معراج ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ مقام ہے جہاں فرشتے تقدیریں لکھتے ہیں اور ان کے تقدیریں لکھنے کی آوازیں، ان کے کلموں کی آوازیں میرے تک آ رہی تھیں، اور وہ جب ان سے اوپر گئے ہیں تو وہ ان کی 10ویں معراج ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کو براہ راست نور کے پردے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بارے میں فرماتے ہیں کہ میں نے ایک نور اعظم کو دیکھا،
میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی میں خود اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 10 معراجیں، ایک زمینی مقام سے 10 بلندیوں پر 10 معراجیں۔ واقعہ معراج میں اللہ پاک نے آپ کو 3 تحفے پیش کیے ہیں۔ پہلا تحفہ 5 نمازوں کا تھا، دوسرا تحفہ آمن الرسول یعنی سورۃ البقرہ کی آخری آیات کا دیا، یہ معراج شریف کا تحفہ ہے۔ تیسرا تحفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عطا کیا گیا کہ اگر آپ کی امت شرک سے بچے گی تو میں اس کے کبیرہ صغیرہ گناہ خود معاف فرما دوں گا اور انہیں جنت میں داخل فرما دوں گا۔ سبحان اللہ۔ معراج کا واقعہ نبوت کے 5ویں سال رجب کی 27 تاریخ کو پیش آیا۔ اس سال کو عربی زبان میں عام الحزن یعنی غم کا سال کہا جاتا ہے، کیونکہ اس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل سے اس غم کو بھلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 7 آسمان کی سیر کروائی، جسے سفر معراج کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ڈیئر فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کومنٹ باکس میں لازمی کریں۔ اسی کے ساتھ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔